بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رحيم يعني رحم کرنے والا جو شخص یا رحیم و ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھے گا تمام دنیاوی آفتوں سے محفوظ رہے گا یا رحیم و پڑھنے والے پر تمام مخلوق مہربان ہو جاتی ہے رزق میں فراوانی کے لیے اس میں مبارک یا رحیموں کو اس طرح سے پڑھا جائے یعنی اللہ تعالیٰ کے دو اور نام مبارک کو اس کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو روزانہ 1200 مرتبہ پڑھنے سے بکثرت رزق ملتا ہے۔